पुरस्कार हवेली का ये आखिरी पार्ट है। पिछले तमाम पार्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल टाल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तो चलिए बढ़ते हैं आज के आखिरी पार्ट की तरफ। थोड़ी देर बाद बच्चों के बाप सार्जन के हमरा दुकान में मौजूद थे। दुकान के शीशे के दरवाजों को बंद कर दिया गया था, लेकिन शटर नीचे नहीं किया गया था और ऐसा रूहों को वरगलाने के लिए किया गया था ताकि वो दुकान में आने की कोशिश करें। डॉनी ने दुकान के दरमियान में से तमाम परिंदों के मुजस्मों को हटाकर जगह को वसी करने की कोशिश की। दरमियान वाली जगह पर स्टोर रूम में मौजूद चंद कुर्सियां रखकर कॉलेज को किसी क्लास की शक्ल दे दी गई। मकसद सिर्फ यह था कि इन कुर्सियों पर बच्चों के वालिदों को बिठाकर तफसीली गुफ्तगू नशीद के जरिए मामले को हल करने की कोशिश की जा सके। दुकान में गैस का हीटर लगाने के बाद डॉनी ने ऊपर अपने रहायशी कमरे का रुख किया। बच्चों के वालिदों के चेहरों पर खौफ और परेशानी के तासुरात थे। किसी रूह के साथ बातचीत करने का यह इनका पहला और शायद आखिरी इत्तेफाक था। डॉनी ने इन्हें तलाशा दिया और बताया कि वह रूह निहायत बेज़रर और मासूम है। दिमागी तौर पर पागल होने की बदौलत कुछ बेवकूफ जरूर है, लेकिन इनका वजूद नुकसान पहुंचाने का बाइस नहीं बन सकता। सार्जन एंथोनी ने तंज़िया अंदाज में सर हिलाया और बोला, बिल्कुल, इनके हवा पर मुश्तमिल वजूद नुकसान पहुंचाने के काबिल नहीं है। टाउन में इतने दिनों से जो कत्ल गारत हो रही है वह सब तो इत्तफाकिया है, इनमें इन रूहों का बिल्कुल भी हाथ नहीं। डॉनी गसीले लहजे में बोला, हर अमल का रद्द अमल होता है, वो भी रद्द अमल था या फिर कुछ गलत फहमियाँ थी। मैं इन गलत फहमियों को दूर करने की कोशिश कर तो रहा हूँ। मेहरबानी करके तुम मामले को बिगाड़ने की कोशिश मत करो, वरना हालात मजीद खराब हो सकते हैं। सार्जन ने कंधे उचकाए और खामोश होकर बैठ गया। डॉनी ने भी कमरे के एक कोने में बैठकर इंतजार करने को बेहतर जाना। इंतजामात मुकम्मल थे, अब सिर्फ रूहों का इंतजार ही बाकी था। रात के 12 बजे डॉनी को नीचे दुकान में सरगोशियों की आवाज सुनाई दी। वो यकीनन दुकान में आ चुके थे। डॉनी ने सार्जन और बच्चों के वालिदों को इनकी आमद के मुतालिक बताया और मुहतात कदमों के साथ नीचे सीढ़ियों की जानिब चल दिया। दुकान में बुल और एन की रूह तक के अलावा मजीद रूहें मौजूद नहीं थी। डॉनी को दुकान में दाखिल होते देखकर बुल बोला, ये क्या माजरा है? तुमने दुकान की सेटिंग क्यों चेंज कर दी? कहीं इसे फरोख्त करने का इरादा तो नहीं है? डॉनी बोला, ऐसी बात नहीं। ऊपर वाले कमरे में इन बच्चों के बाप मौजूद हैं, जिन्हें तुम अगवा करके ले जा चुके हो। वो तुमसे बातचीत करना चाहते हैं, या अगर यूं कह लो तो ज्यादा बेहतर होगा कि मैंने इस तमाम मीटिंग का एहतमाम इसलिए किया है ताकि मिलकर बातचीत के जरिए मामले को हल करने की कोशिश की जाए। क्या ऐसा मुमकिन है? बुल की रूह बोली, क्या वो एन को जीता जागता बच्चा मुहैया कर सकते हैं? अगर ऐसा कर सकते हैं तब हम भी मामले को रफा दफा करने की कोशिश करेंगे। डॉनी बोला, मैं तुम्हें यकीन तो नहीं दिला सकता, लेकिन इतना जरूर कह सकता हूँ कि मामले को अहसन तरीके के साथ इख्तिताम पर पहुंचाने की कोशिश जरूर करूंगा मैं, बाकी जो खुदा को मंजूर। बुल ने इस बात में सिर हिलाया, फिर बोला, ठीक है, हम तुम पर एतमाद कर सकते हैं क्योंकि तुम टाउन से बाहर के रहने वाले हो। अगर टाउन के होते तब हम तुम पर भी एतमाद नहीं करते। कुछ देर सोचते रहने के बाद वो दोबारा बोला, मुझे ऐसा लगता है जैसे यहाँ हमारे खिलाफ मुकदमेबाजी का आगाज होने वाला है। अगर बात ऐसी ही है तब हम तुम्हें जज की कुर्सी पर बैठा हुआ देखना चाहते हैं ताकि हमें अपने तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हो सके। डॉनी मुस्कुराते हुए बोला, वाकई अगर मुकदमे का समा पेश किया जाए तब मामला बहुत दिलचस्प सूरत हाल इख्तियार करेगा और मुझे अपनी ज़िंदगी के दौरान जज की कुर्सी पर बैठना भी नसीब हो जाएगा। फिर डॉनी ने आगे बढ़कर एक कुर्सी उठाई और इसे बाकी कुर्सियों के सामने काउंटर के पास रख दिया और फख्र के साथ बोला, यह जज की कुर्सी है। फिर इसने दूसरी कुर्सी अपनी कुर्सी के दाहिने जानिब रखते हुए कहा, यह सार्जन एंथोनी यानी होने वाले मुजरिम के वकील की कुर्सी है, जबकि बाएं जानिब तुम और तुम्हारी बीवी एन बैठोगे। क्या ख्याल है? बुल ने इस बात में सिर हिलाया और डॉनी मुकदमे के बाकी अफराद को बुलाने के लिए ऊपर कमरे की तरफ चल दिया। कमरे में सार्जन एंथोनी और बच्चों के वालिदैन इसके मुंतजिर थे। डॉनी ने इन्हें दिलासा दिया, फिर अपने हमरा नीचे आकर मुकदमे की रोदात में हिस्सा लेने की पेशकश की। सार्जन ने मुंह बनाते हुए डॉनी की तरफ देखा और तवील सांस लेते हुए कहा, यह वक्त भी देखना था। अब सार्जन एंथोनी को पागलों की रूहों के सामने खड़े होकर अपने टाउन वालों के हक में वकालत करनी होगी। मुझे समझ नहीं आ रही कि इतने तरदों की जरूरत ही क्या है।
एक दफा इन पागलों को मेरे सामने खड़ा कर दो, फिर देखो मैं इन्हें कैसे सीधा करता हूँ। वो सब कुछ भूल भाल कर 5 मिनट में इंसानों के बच्चे ना बन गए, तब मेरा नाम बदलकर एंथोनी के बजाय मार्कोनी रख देना। डॉनी ने हैरत भरी निगाहों से सार्जन एंथोनी की जानिब देखते हुए कहा, सार्जन, तुम शायद भूल रहे हो कि इन पागलों की रूहें गोश्त पोश के इल्जाम के साथ कतई ताल्लुक कर चुकी हैं। अब वो हवा पर मुश्तमिल रूहें हैं जिन पर तशद्दुद नहीं किया जा सकता। अगर कर सकते हो तब वो नीचे मौजूद है, तुम बखुशी कर लो, हमें कोई इतराज नहीं। जहाँ तक मेरे मशवरे का ताल्लुक है तो वो यही है कि खामोशी के साथ और सुलह सफाई से इसे हल करने की कोशिश करो। चीखना, चिल्लाना, मारना धाड़ना किसी इंसान के मामले में मुफीद साबित हो सकता है, रूहों के मामले में नहीं। और रूहें भी पागलों की, जिन्हें आम हालात में समझाना ही मुमकिन नहीं, यहाँ तो मामला आम हालात से तजावुज कर चुका है। डॉनी लम्हे भर के लिए सांस लेने के लिए रुका, फिर दोबारा बोला, अब अगर नीचे आना चाहते हो तब खामोशी के साथ आ जाओ, नहीं आना चाहते तब यहीं बैठे रहो। मेरी जानिब से किसी पर भी कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। इसने बात खत्म की और नीचे दुकान की जानिब चल दिया। बुल और एन की रूहें कुर्सियों पर बरजबान थी। डॉनी कोई भी बात किए बगैर दरमियान वाली कुर्सी पर बैठ गया। थोड़ी देर बाद सीढ़ियों पर कदमों की चाप सुनाई दी, फिर एक एक करके बच्चों के वालिदैन खौफजदा चेहरे लिए नामुदार होने लगे। इनकी निगाहों का मरकज बुल और एन की रूहें थी। शायद आम हालात में वो कभी इन रूहों का सामना करने की कोशिश ना करते, लेकिन आज तो बात इनके बच्चों के साथ मुंसलिक थी। इसके अलावा डॉनी का वजूद भी इनके लिए तस्कीन का बाइस बन रहा था, जो जज की कुर्सी पर मुकम्मल वकार के साथ बिराजमान था। सबसे आखिर में सार्जन एंथोनी सीढ़ियों से कूदकर दुकान में दाखिल हुआ। इसने भी हैरत भरी निगाहों से बुल और एन की रूहों की जानिब देखा, फिर मजीद बात किए बगैर अपनी कुर्सी पर बैठ गया। डॉनी ने तफसीली निगाहों से दुकान में बैठे तमाम अफराद का जायजा लिया, फिर गंभीर लहजे में बोला, मुझे शेल टाउन आए हुए 1 हफ्ते से ज्यादा का अरसा नहीं गुजरा और आज ये दिन देखना पड़ रहा है कि मैं वक्ती तौर पर ही सही, लेकिन यहाँ पर वक़्वा पजीर होने वाले पेचीदा केस की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। आप सब यकीन जानिए कि मुझे ऐसा करने का रत्ती बराबर भी शौक नहीं, लेकिन बुल और एन की रूहों की बदौलत ऐसा करने पर मजबूर हो। वो इस केस के लिए किसी ऐसे अफराद का इंतखाब करना चाहते थे जिसका ताल्लुक शेल टाउन से किसी भी सूरत में कभी भी ना रहा हो। ऐसा शख्स मेरे अलावा यहाँ और कोई नहीं था, इसलिए उन्होंने मेरे साथ बातचीत करके मुझे मामले में मुदाखलत करने की दरख्वास्त की, जिसे मैंने सिर्फ इंसानियत के नाते मजबूर होकर कबूल कर लिया, वरना मेरा ऐसा करने का कोई इरादा नहीं था। अब हम केस की जानिब आते हैं। मेरे दोनों मजलूम साथियों बुल और एन के दिलों में टाउन वालों के खिलाफ चंद गलतफहमियां मौजूद हैं, जिन्हें मैं मामले के शुरू में ही रफा दफा कर देना चाहता हूँ। आप सब जानते हैं कि आज से 1 माह कबल शेल टाउन के पागल खाने में आग लग गई थी, जिसमें बहुत से पागलों को अलावा एन और बुल की मौत भी वाकिया हो गई थी। लेकिन टाउन के किसी भी फर्द ने आगे बढ़कर इन लाचार पागलों की मदद करने की कोशिश नहीं की। ये वो पहली गलतफहमी थी जिसके बिना पर बुल और एन के दिलों में नफरत का ज्वालामुखी फटने लगा, और इसी नफरत की बिना पर इन रूहों ने 15 के करीब इंसानों की जान ले ली। सार्जन एंथोनी, क्या तुम अपना मौक़िफ़ पेश करने की कोशिश करोगे कि ऐसा क्यों किया है? याद रहे, मौक़िफ़ ऐसा होना चाहिए जो बुल और एन जैसी मासूम रूहों के दिलों में मौजूद गलतफहमी को खत्म कर सके। सार्जन एंथोनी ने अज़बात में सर हिलाया, फिर अपनी कुर्सी से खड़े होते हुए बोला, शेल टाउन के पागल खाने में जब आग लगी तब मैं वहां मौजूद था। आग ने इतनी शिद्दत के साथ खतरनाक सूरत इख्तियार की कि सोचने समझने का मौका नहीं मिल सका। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे आग जानबूझकर और मिट्टी का तेल छिड़क कर लगाई गई हो। तमाम पागल आग से घबराकर दूसरी मंजिल पर चढ़ दौड़े। हमारे पास आग पर काबू पाने के लिए मुनासिब सामान मौजूद नहीं था, इसलिए हमने करीबी शहर के फायर ब्रिगेड के अमले को फोन किया। इन्हें टाउन तक पहुंचने में देर लगी और यूं इमारत जलकर खाकसर हो गई। हम बाहर खड़े इन मजलूम अफराद के लिए कुछ भी नहीं कर सके। सार्जन खामोश हो गया। डॉनी ने तफहीमी निगाहों से बुल की जानिब देखते हुए कहा, बुल डियर, तुम्हारा इस केस के मुतालिक क्या मौक़िफ़ है? अगर बताना चाहते हो तब कुर्सी के खड़े होकर बता सकते हो। बुल तवील सांस लेते हुए अपनी जगह से खड़ा हुआ, फिर निहायत रंजीदा चेहरा बनाते हुए बोला, हम इस बात से बखूबी आगाही रखते हैं कि फायर ब्रिगेड की सहूलत टाउन में मौजूद नहीं, लेकिन अगर टाउन के अफराद आग को बुझाना चाहते तब यकीनन ऐसा कर सकते थे।
ٹاؤن میں پانی کی کمی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ دروازے کو توڑ کر پاگل خانے میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں تب بھی اندر گھس کر بہت سے افراد کی جان بچا سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، صرف یہ سوچ کر کہ مرنے والے پاگل ہیں اور انہیں بچانے کے لیے آگ میں کودنا حماقت کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا، اس لیے انہوں نے مرنے کے لیے بے یار و مددگار انہیں چھوڑ دیا۔ بل خاموش ہو گیا۔ ڈونی نے اس دفعہ سارجن انتھونی کی جانب سنجیدہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے اسے جواب دینے کی پیشکش کی۔ سارجن بھی سنجیدہ لہجے میں بولا، ایسا سوچنا بھی تمہاری بیوقوفی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے کہ ہم نے اندر داخل ہونے کی کوشش صرف اس لیے نہیں کی کہ اندر سب پاگل تھے۔ اگر تم بات کو ایسا رخ دینا چاہتے ہو تب مجھے یہ بتاؤ، کیا تم نے آگ میں کود کر پاگل خانے کی دوسری منزل پر جانے کی کوشش نہیں کی تھی، صرف اپنی بیوی کو بچانے کے لیے؟ کیا تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکا، اور بدلے میں تم کو اپنی جان سے ہاتھ دھونے پڑے۔ رہی پانی سے آگ بجھانے کی بات، تو اس کا جواب میں پہلے بھی دے چکا ہوں کہ پاگل خانے میں آگ سوچ سمجھ کر اور جان بوجھ کر لگائی گئی تھی، جس کی بدولت آگ نے نہایت تیز رفتاری کے ساتھ شدت اختیار کی اور کچھ ہی دیر میں پاگل خانے کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ میں اس بات کی حقیقت سے بھی آگاہی رکھتا ہوں کہ ایسا کس نے کیا۔ مجھ سے زیادہ اس حقیقت کے بہت سے پوشیدہ معاملوں کے متعلق تم بھی اچھی طرح جانتے ہو، لیکن یہاں میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ ایسا تمہاری بیوی نے اپنے انتقامی جذبے کی تسکین کے لیے کیا تھا، جس کی پاداش کے لیے بہت سے بے گناہ پاگلوں کو موت کے مجبوراً گلے لگنا پڑا۔ اگر میں جھوٹ کہہ رہا ہوں تو کیا تم میرے اس سوال کا جواب دینا چاہو گے کہ تمہاری بیوی نے ایسا کیوں کیا؟ بل غسیلے لہجے میں بولا، صرف ایک بچے کے وجود کے حصول کے لیے۔ اس تمام معاملے کے پیچھے ایک ممتا کی دل گراز کہانی کے علاوہ مزید اور کچھ بھی نہیں پایا جاتا۔ زندگی تو ختم ہو ہی گئی ہے، اس لیے اب جھوٹ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ انکل ٹام کے بچے کو میں نے ہی اغوا کیا تھا، لیکن این کی معصوم فطرت یا پھر پاگل پنے کی بدولت بچہ مر گیا۔ این اس کے مردہ وجود سے دور نہیں ہونا چاہتی تھی، اس لیے میں نے چھپ کر بچے کے وجود کو قبرستان میں لے جا کر دفنا دیا، لیکن ممتا کی ماری این کو خبر ہو گئی اور اس نے میری غیر موجودگی میں انتقامی جذبے کے تحت پاگل خانے کو آگ لگا دی۔ میں ڈونی کو پہلے بتا چکا ہوں کہ این کو جیتا جاگتا بچہ چاہیے۔ میں اسے ہر طرح بہلانے پھسلانے کی کوشش کر چکا ہوں، لیکن اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو پایا۔ اس لیے میں نے تم سے رجوع کیا کہ شاید تم کوئی حل تلاش کر سکو، لیکن تم نے بھی معاملے کو زیادہ اہمیت نہیں دی اور ہم نے کافی سوچ بچار کے بعد انتہائی اقدام اٹھانے کی کوشش کر ڈالی۔ ڈونی نے اس بات میں سر ہلایا اور سارجن انتھونی کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، لیکن وہ انتہائی اقدام بچوں کے اغوا سے متعلق ہے۔ بل کیا تم بتا سکتے ہو کہ بچے اس وقت کہاں ہیں؟ بل نے اس بات میں سر ہلایا اور جواب دیا، ٹاؤن سے ہٹ کر جنگلوں کے درمیان پوشیدہ ایک غار میں بچے محفوظ ہیں۔ میں نے اور این نے سردی کا اطمینان بخش انتظام آگ کی صورت میں کیا ہے۔ یقیناً تمہارے دماغوں میں یہ سوال گردش کر رہا ہوگا کہ ہوا پر مشتمل روحوں نے آگ کیوں کر روشن کر لی، تو اس کا جواب یوں ہے کہ یہ کام ہمارے کہنے کے مطابق بچوں نے خود کیا۔ وہ سب وہاں نہایت اطمینان و سکون سے ہے۔ ہماری ساتھی روحیں ان کی حفاظت کے لیے غار کے ارد گرد موجود ہیں۔ ڈونی نے بچوں کے والدین کی جانب نگاہ دوڑاتے ہوئے پوچھا، آپ میں سے کوئی اس سے سوال پوچھنا چاہتا ہے تو پوچھ سکتا ہے۔ کمرے میں خاموشی طاری رہی۔ سب خاموشی کے ساتھ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ پھر ایک آدمی ہمت کر کے کھڑا ہوا اور ہکلاتے ہوئے بولا، جناب ہمیں جان کر خوشی ہوئی کہ ہمارے بچے خوش و خرم جنگل کے غار میں محفوظ ہیں، لیکن یہ جان کر افسوس ہوا کہ اب ہمیں ان سے ملنے کے لیے موضوع اوقات کا انتظار کرنا ہوگا۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ ایسی کون سی شرائط ہے جن پر پورا اترنے کے بعد ہم اپنے بچوں کے حصول کو ممکن بنا سکیں گے؟ بل نہایت انکسرانہ لہجے میں بولا، میں پہلے کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ ہمیں صرف ایک جیتے جاگتے بچے کا حصول چاہیے۔ آپ یقین جانیے کہ آپ سب کو پریشان کر کے مجھے اور این کو قطعاً خوشی محسوس نہیں ہو رہی، لیکن میں کیا کروں؟ میں اپنی بیوی کی محبت کے لیے ہر جائز و ناجائز قدم اٹھانے کے لیے مجبور ہوں۔ ہاں، اتنا وعدہ ضرور کرتا ہوں کہ شرائط پوری کرنے کے بعد دوبارہ ٹاؤن کا رخ نہیں کروں گا۔ کمرے میں دوبارہ خاموشی طاری ہو گئی۔ ہر بندہ سوچ و بچار میں گم تھا۔ روحوں کی عجیب و غریب شرائط پر پورا اترنا ان میں سے کسی کے بھی اختیار میں نہیں تھا، اور شرط کو پورا کیے بغیر انہیں بچوں کا واپس ملنا بھی ممکن دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ سب اپنے دماغوں کو ایک عجیب گھن چکر میں مبتلا محسوس کر رہے تھے۔ پھر اس خاموشی کو ٹاؤن کے پرائمری اسکول کے ہیڈ ماسٹر نے کھڑے ہوتے ہوئے توڑا۔
وہ گلا کھنکار کر صاف کرتے ہوئے بولا، آپ کی شراحت پر پورا اترنا ممکن نہیں ہے، پھر بھی میں کوشش کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میرے محدود دماغ کے مطابق اس کے علاوہ مسئلے کا مزید حل دستیاب نہیں ہو سکتا کہ تمام ٹاؤن میں سے کوئی ایسا گھرانہ قربانی دینے کے لیے تیار ہو سکے جس کے گھر میں دودھ پیتے بچے کے علاوہ مزید بچوں کی تعداد موجود ہو، اور وہ اپنا دودھ پیتا بچہ عین کے سپرد کر کے روحوں کی شرائط پر پورا اترنے کے بعد ٹاؤن والوں کے بچے کی بازیابی کا باعث بن سکے۔ ڈھونی نے اس بات میں سر ہلایا، پھر سامنے بیٹھے ہوئے 15 کے قریب ٹاؤن کے افراد کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا یہاں کوئی ایسا شخص موجود ہے جو قربانی دینے کے لیے بچوں کی رہائی کا باعث بن سکے؟ کمرے کے ماحول میں دوبارہ گمبھیر خاموشی طاری ہونی چلی گئی۔ اس دفعہ سارجن اینتھونی سپاٹ لہجے میں بولا، یہ ایک ناممکن بات ہے۔ کوئی بھی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو اپنے وجود سے جدا نہیں کر سکتی۔ اگر اس بات کا یقین بھی دلا دیا جائے کہ بچے کی نگہداشت اور مستقبل پر کسی بھی قسم کی آنچ نہیں آنے پائے گی، تب بھی کوئی ماں ایسا قدم اٹھانے سے پہلے سوچے بغیر انکار کر دے گی۔ یہاں تو معاملہ ہی مختلف ہے۔ نگہداشت اور رہنے کا کام ایک ایسی سوچ کے سپرد کیا جا رہا ہے جو ٹھوس اجسام کو چھونے کے بھی قابل نہیں۔ یقیناً بچہ کچھ ہی دنوں میں موت کے حوالے کر دیا جائے گا۔ ڈھونی بات کاٹتے ہوئے بولا، میرے خیال کے مطابق عین سے بہتر ماں اور کوئی بھی نہیں ہو سکتی۔ رہی ہوا پر مشتمل روح ہونے کی بات، تو وہ ٹھوس اجسام بخوبی اختیار کر سکتی ہے اور ٹھوس جسم میں منتقل ہونے کے بعد بچے کی بہترین پرورش کر سکتی ہے۔ سارجن اینتھونی نے تنزیہ نگاہوں سے ڈھونی کی جانب دیکھا، پھر گمبھیر لہجے میں پوچھا، فرض کرو اگر تمہاری دودھ پیتی اولاد ہو تو کیا تم قربانی کی بھینٹ چڑھانے کے لیے اسے عین کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہوگے؟ شاید۔ ڈھونی نے کچھ دیر سوچتے رہنے کے بعد جواب دیا، اگر مجھ پر ایسا وقت آیا تو میں اتنے لوگوں کی خوشی کی خاطر قربانی دینے کے لیے بخوشی تیار ہو جاتا۔ سارجن کہکے لگاتے ہوئے بولا، اگر تمہاری اولاد ہوتی تب تم یقیناً انکار کر دیتے، چونکہ نہیں ہے، اس لیے تم ہیرو بننے کے لیے ایسا کہہ رہے ہو۔ باہر کیف تم ٹاؤن کے باقی افراد سے بھی مسئلے کے حل کے لیے بات چیت کر سکتے ہو۔ مجھے مکمل یقین ہے کہ کوئی بھی ماں اپنے دودھ پیتے لختے جگر کو روحوں کے حوالے کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ بل اور عین کو اپنی شرائط کے متعلق سوچ و بچار کرنی چاہیے، یہ ناممکن ہے۔ ڈھونی نے طویل سانس لیتے ہوئے بل اور عین کی جانب دیکھا، پھر منت بھرے لہجے میں بولا، کیا ایسا ممکن ہے کہ تم دونوں اپنی شرط میں رد و بدل کر دو؟ تم ٹاؤن کے کسی بھی گھر میں موجود دودھ پیتے بچے کی جانب اشارہ کر دو، ہم ان گھر والوں سے اجازت لے کر تمہیں بچے کے پاس آنے کی اجازت دلوا دیں گے۔ تم دن کے کسی بھی پہر وہاں آ کر بچے کے ساتھ اپنا دل بہلا سکو گے۔ میرے دماغ میں اس مسئلے کا اس سے بہتر مزید حل موجود نہیں۔ عین نے انکار میں سر ہلانا شروع کر دیا، پھر استہزائیہ لہجے میں بولی، ایسا ممکن نہیں ہے، بچہ بلا غیر و شرکت چاہیے۔ میں اس معاملے میں کسی دوسرے وجود کو برداشت نہیں کر سکتی، تمہیں مزید کچھ سوچنا ہوگا۔ ڈھونی نے ہار مانتے ہوئے سر جھکا لیا۔ کمرے کے ماحول میں کچھ دیر خاموشی طاری رہی، پھر ڈھونی گلا کھنکارتے ہوئے بولا، میرے خیال میں مزید اور آخری حل موجود ہے۔ اگر قابل قبول نہیں ہوا تب شاید میں ہار مان لوں۔ بچوں کے والدین، سارجن اینتھونی اور دونوں روحیں بے چین نگاہوں سے ڈھونی کی جانب دیکھتے لگی۔ ڈھونی مسکراتے ہوئے بولا، ہمیں کسی ایسی موت کا انتظار کرنا ہوگا جس میں مرنے والا دودھ پیتا بچہ ہو اور اس کی موت قدرتی طور پر واقع ہوئی ہو۔ یاد رہے، ہمیں صرف ایک ننھے منھے اور مردہ وجود کی ضرورت ہے تاکہ اس کے جسم میں کوئی بھی روح گھس کر اس سے جیتے جاگتا بچے کی صورت مہیا کر سکے۔ صرف تھوڑے سے انتظار کی ضرورت ہے۔ اگر ہم سب مل کر عین کی روح سے درخواست کریں تب شاید وہ ہمیں اتنی مہلت دے کر ہم پر احسان کرے اور ہمیں کچھ وقت دے کر شرط پوری کرنے کے لیے انتظام کرنے کا موقع دے۔ سارجن اینتھونی اچانک ہی چٹکی بجاتے ہوئے اپنی جگہ سے کھڑا ہوا، پھر پرجوش لہجے میں بولا، انتظار کی مہلت مانگنے کی ضرورت نہیں، ہماری قسمت ہمارا ساتھ دے رہی ہے۔ ٹاؤن میں کل ہی ایک دودھ پیتے بچے کی موت واقع ہوئی ہے۔ میرے خیال میں سردی کی بدولت لاش ابھی گلی نہیں ہوگی، ہم بآسانی قبر کھود کر لاش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ تو اور بھی اچھی بات ہے، ڈھونی مسرت بھرے لہجے میں بولا، ہم ابھی قبرستان کا رخ کرتے ہیں تاکہ لاش کو خراب ہونے سے پہلے وہاں سے نکال کر دکان میں لایا جا سکے۔ لیکن اس سے پہلے میں بل سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا ایسا ممکن ہے؟ گزشتہ روز میں نے یہاں دکان میں موجود روحوں کے ہجوم میں چند ایسے بچوں کی روحیں بھی دیکھی تھی۔ ان میں سے کوئی لاوارث بچے کی روح ہمارے حاصل کردہ مردہ وجود میں گھسنے کے لیے آمادہ ہو سکتی ہے یا نہیں، یوں ہمارا مسئلہ حل طلب صورت اختیار کر سکتا ہے۔
بل نے اسباب میں سر ہلایا اور بولا، ایسی لاوارث بچے کی روح ہمارے درمیان موجود ہے اور میرے خیال میں وہ بآسانی مردہ بچے کے جسم میں گھس سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ بچے کے جسم کو مکمل تر و تازہ ہونا چاہیے۔ ڈونی بات کاٹتے ہوئے بولا، پھر ہمیں جتنی جلدی ممکن ہو سکے قبرستان کا رخ کرنا چاہیے۔ میرے خیال میں بچے کی لاش کو چھوٹے تابوت میں بند کر کے دفنایا گیا ہوگا۔ اگر ایسا ہوا تب یقیناً بچے کی لاش اچھی حالت میں دستیاب ہوگی۔ تب سارجن بولا، وہ ایک اچھے کھاتے پیتے گھرانے کا چشم و چراغ ہے اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ انہوں نے بچے کو چھوٹے تابوت میں بند کر کے دفنایا تھا۔ پھر ہمیں دیر نہیں کرنی چاہیے اور جلد از جلد لاش کو نکال کر دکان میں لے آنا چاہیے۔ ڈونی نے اس بات میں سر ہلایا اور سارجن اینتھونی بچوں کے والدین کے ہمراہ دکان سے باہر نکل کر قبرستان کی جانب چل دیا۔ اس رات مطلوبہ بچے کی لاش دستیاب نہ ہو سکی۔ جس بچے کی لاش قبر کھود کر نکالی گئی، اس کی لاش کے کچھ حصے گلنے سڑنے لگے تھے، اس لیے اسے تابوت میں ڈال کر دوبارہ دفن کر دیا گیا۔ لیکن پھر دوسرے دن شام کے وقت ایک ایسے بچے کی لاش دستیاب ہو گئی جو نہ صرف صحت مند تھا بلکہ لاوارث ہونے کے علاوہ اس کی لاش تر و تازہ بھی تھی۔ ڈونی کی دکان میں ایک دفعہ پھر سارجن اینتھونی اور بچوں کے والدین کو بلایا گیا۔ این اور بل کی روح کے علاوہ وہاں ایک ایسے بچے کی روح بھی موجود تھی جس کی عمر کم و بیش 6-7 سال کے قریب تھی۔ بل کے کہنے کے مطابق مطلوبہ بچے کی لاش کو ایک بڑی میز کے اوپر رکھ دیا گیا۔ اب بل اور 6 سالہ بچے کی روح کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا جو وقت کے ساتھ ساتھ طویل سے طویل تر ہوتا چلا گیا۔ مذاکرات کا یہ سلسلہ سرگوشیوں پر مشتمل تھا، اس لیے دکان میں موجود باقی افراد کچھ بھی سننے یا سمجھنے نہیں پائے، لیکن وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ بل بچے کو دودھ پیتے بچے کے مردہ جسم میں گھسنے کی ترغیب دے رہا ہوگا۔ گفت و نشید کا یہ سلسلہ تقریباً 5 منٹ تک مسلسل تواتر کے ساتھ جاری رہا۔ پھر بچے کی روح نے اسباب میں سر ہلانا شروع کر دیا۔ بل نے ڈونی کی جانب دیکھتے ہوئے خوشخبری سنائی۔ ڈونی نے لائٹ آف کر دی جبکہ سارجن نے شیشوں کے آگے پردے سرکا دیے۔ دکان میں مچلکا اندھیرا پھیل گیا۔ اب وہاں موجود تمام افراد ہلکے سایوں کی صورت میں اختیار کر چکے تھے۔ بل دوبارہ بچے کے ساتھ بات چیت کر رہا تھا۔ پھر اس نے بچے کی روح کو اٹھا کر میز کے اوپر بٹھا دیا۔ وہاں مردہ بچے کی لاش موجود تھی۔ بچے کی روح نہایت آہستگی کے ساتھ مرے ہوئے بچے کی لاش کے اوپر لیٹ گئی اور حیرت انگیز طور پر اپنے جسم کو کم کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دودھ پیتے بچے کی جسامت اختیار کر چکی تھی۔ اس کے فوراً بعد دکان کا ماحول ننھے منھے بچے کے رونے کی آواز سے گونج اٹھا۔ این کی روح بے اختیار آگے بڑھی اور اس نے بچے کو اٹھا کر گلے سے لگانے کی کوشش کی، لیکن مقصد میں کامیاب نہ ہو سکی۔ وہ صرف ہوا میں ہاتھ ہلا کر رہ گئی۔ ڈونی نے آگے بڑھ کر کمرے کی لائٹ آن کر دی۔ ماحول یکدم روشن ہوا اور وہاں موجود تمام افراد کی آنکھیں چند آ گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب دیکھنے کے قابل ہوئی تب انہوں نے حیرت انگیز منظر دیکھا۔ دکان کے درمیان سانتا کلاس اور بوڑھی عورت کا مجسمہ موجود تھا۔ بوڑھی عورت میز پر لیٹے ہوئے بچے کو سینے سے لگائے چوم رہی تھی۔ منظر رکت امیز تھا۔ بہت سے ٹاؤن والوں کی آنکھیں آنسوؤں کی بدولت جھلملانے لگی اور وہ رومال سے آنکھیں پوچھنے لگے۔ ڈونی نے طویل سانس لیتے ہوئے سارجن کی جانب دیکھا، پھر بھرائے ہوئے لہجے میں بولا، آخر کار ہم مقصد میں کامیاب ہو ہی گئے۔ میرے خیال میں کل صبح ٹاؤن والوں کے بچے بھی ٹاؤن میں واپس پہنچ جائیں گے، پھر ٹاؤن والوں کی کرسمس کی خوشیاں دوبالا ہو جائیں گی۔ سارجن بولا، تم بل سے بات چیت مکمل کر لو، ایسا نہ ہو کہ وہ بچوں کو واپس کرنے سے مکر جائے۔ اگر ایسا ہو گیا تب ہمارے لیے مزید مشکل پیدا ہو جائے گی۔ ڈونی نے اس بات میں سر ہلایا اور این کے پاس کھڑے خوشی سے معمور چہرے لیے بل کی جانب چل دیا۔ بل نے اسے اپنی جانب آتے ہوئے دیکھا تب بولا، میں جانتا ہوں کہ تم بچوں کے لیے پریشان ہو، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے ساتھی روحیں بچوں کے ہمراہ ٹاؤن میں داخل ہونے والی ہے۔ آج ٹاؤن والے دوبارہ کرسمس منائیں گے جس میں ہم بھی شرکت کریں گے۔ ابھی اس کی بات مکمل نہیں ہو پائی تھی کہ باہر بازار بچوں کے شور اور پٹاخوں کے ساتھ گونج اٹھا۔ ٹاؤن کے لوگوں اور سارجن اینتھونی نے گھبرا کر باہر کی جانب دیکھنے کی کوشش کی، لیکن دروازوں اور کھڑکیوں پر لگے پردوں کی بدولت باہر نہیں دیکھ سکے۔ بل نے ہاتھوں میں موجود پستول کا رخ دکان کی چھت کی جانب کر کے ٹریگر دبا دیا۔ دھماکے کے ساتھ رنگ برنگے شعلے دکان کے اندر پھیرتے چلے گئے۔ اس نے ہیپی کرسمس کا نعرہ لگایا اور کمرے پر لادے ہوئے سرخ رنگ کے تھیلے کو اٹھائے دکان کا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ ٹاؤن کے لوگ جوک در جوک بازار کا رخ کر رہے تھے۔ ایسا تقریباً 1.5 مہینے کے بعد ہو رہا تھا کہ لوگ رات ہونے کے باوجود گھروں سے باہر نکل کر بازاروں کا رخ کرنے کی جستجو میں تھے۔ بل سانتا کلاس کے وجود میں کمر پر موجود کھلونے سے لدے ہوئے تھیلے کے ساتھ
बच्चों में खिलौने तकसीम कर रहा था। कुछ मंचलों ने आतिशबाजी के सामान से भरे हुए थैले बच्चों को थमाने शुरू कर दिए और फिर आसमान रंग बिरंगी रोशनियों से मुनव्वर होने लगा। इस तमाम हजूम के दरमियान एन बच्चे को अपने सीने के साथ लगाए निहायत खुश और शादमान थी। डोनी सार्जन के हमरा दुकान के बरामदे में खड़ा लोगों के हजूम को देख रहा था। इसके माथे पर सोच की लकीरें नामुदार थी। सार्जन एंथोनी की निगाहों में खुशी और इत्मीनान का तासुर था। डोनी ख्वाबीदा लहजे में सार्जन से मुखातिब होते हुए बोला, क्या हमने ऐसा करके सही किया है? मुझे नहीं लगता कि हमारा खुदा हमसे खुश होगा। हमने मुकम्मल खुदगर्जी के साथ सूरत हाल को अपने हक में ढालने के लिए निहायत चालाकी से काम लिया है, लेकिन किसी और की जिंदगी का ख्याल नहीं किया। जिस पर सार्जन बोला, मेरी राय तुमसे मुख्तलिफ है। बहुत से लोगों की खुशियों के लिए अगर किसी एक नन्हे मुन्ने वजूद के जिस्म की कुर्बानी दे दी जाए, तब मेरे ख्याल में खुदा हमसे नाराज नहीं हो सकता। और फिर हमने ऐसा अपनी गर्ज के लिए नहीं किया, बल्कि दूसरों की खुशियों के लिए किया है। अगर ना करते तो बच्चों की दस्तयाबी के अलावा कत्लो गारित का ना रुकने वाला सिलसिला चलता रहता, जिसमें ऐसे कहीं और बच्चे कुर्बानी की भीड़ चढ़ जाते। डोनी सर्द आह भरकर बोला, लेकिन हमने जिस नन्हे मुन्ने वजूद को कुर्बानी की भेड़ चढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया है, वो लावारिस और यतीम वजूद था। वो तो हमारी हमदर्दियों और हुस्न सलूक का हकदार था, लेकिन हमने इसे अपनी खुदगर्जी के लिए इस्तेमाल किया। जैसा तुम सोच रहे हो ऐसा नहीं है। सार्जन झंझलाते हुए लहजे में बोला, क्या बुल के शर्त खुद गर्जाना फितरत की अक्कासी नहीं करती थी? क्या टाउन वालों का पागल खाने के बाहर मुंह उठाकर चुपचाप खड़े रहना खुद गर्जाना अमल नहीं था? अगर बुल की शर्त को पूरा करने के लिए हमने यतीम खाने में मौजूद बच्चे को अपनी गर्ज के लिए इस्तेमाल करके बहुत से वालिदैन को इनके बच्चों से मिलाने का जरिया बना दिया, तब मेरे ख्याल में ये कोई बदफेल नहीं हो सकता। तुम जरा बाजार में मौजूद टाउन वालों के चेहरों की जानिब तो देखो, कितनी खुशियां इनके चेहरों पर रक्स कर रही है। एन की जानिब देखो, वो कितनी मुतमईन और मसरूर है। मुझे तो इन सब को देखकर निहायत इत्मीनान बख्श एहसास दिल में उठता महसूस होता है। अगर एक इंसान के दुनिया से चले जाने की बदौलत लोगों की इतनी खुशियां मुयस्सर आ सकती हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि खुदा हमसे नाराज होगा। डोनी ने इस बात में सर हिलाया और कोई भी जवाब दिए बगैर दरवाजा खोलकर दुकान के अंदर दाखिल हो गया। ये वो पागल बीती थी जो मुझे डोनी की बदौलत दस्तयाब हुई। डोनी को मजीद कुरेदने पर मुझ पर हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ कि वो अपनी आधी से ज्यादा जिंदगी पागल खाने में गुजार चुका था, यानी वो एक पढ़ा लिखा पागल रह चुका था। इलाज के बाद इसने टाउन में खिलौनों की दुकान खोल ली, जो आजकल बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन वो चेकअप के लिए अक्सर औकात पागल खाने में आता रहता है, और जहां इसकी और मेरी मुलाकात हुई। इस कहानी पुरस्कार हवेली या पागल बीती का इख्तिताम होता है। कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।